وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم سامعین کرام، اللہ تبارک تعالیٰ کا ہم تمام لوگوں کے اوپر اتنے انعامات اور احسانات ہیں کہ اگر ان انعامات کو اور احسانات کو ایک انسان گننا چاہے، ان کو شمار کرنا چاہے، ان کا احصاء کرنا چاہے تو ایسا ناممکن ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو، ان کا شمار کرنا چاہو تو تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے ہو، ان نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے ہو. اور چونکہ ان نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک انسان کو اولاد سے نوازتا ہے، تو یہ بچے بھی یہ اللہ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہیں. تو اس نعمت پر چاہیے کہ ایک خاتون اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہو، چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، کہ اگر تم شکر گزار ہوگے تو ہم مزید اضافہ کریں گے، اور اگر تم نے ناشکری کی تو میرا عذاب بہت ہی سخت ہے. تو جب یہ چیز معلوم ہوگی کہ اولاد یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اور اس کی شکر گزاری یہ ہے کہ ایک خاتون کو، ایک گارجین کو، ایک سرپرست کو چاہیے کہ ان کی اسلامی تربیت کی جائے. اور چونکہ یہ جو ننھے مننے بچے ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں، یہ گھر یہ ان کے لیے پہلی درسگاہ ہے، اور بچوں کی تربیت میں ماں کا ایک اہم کردار ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک جو والد ہے وہ چونکہ اس کو رزق کی تلاش میں، معاش کے لیے وہ گھر سے اکثر و بیشتر اوقات وہ گھر سے باہر رہتا ہے، لیکن ماں ہی ہوتی ہے جو گھر میں ہوتی ہے اور بچوں سے زیادہ قریب ہوتی ہے. تو ماں کی گود یہ اس بچے کے لیے ایک اہم درسگاہ ہے اور پہلی درسگاہ ہے. تو ایک خاتون کو چاہیے کہ ان بچوں کو امانت سمجھتے ہوئے کہ یہ بچے ہمارے گلے میں امانت ہیں، اور کل اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں ہم سے باز پرس ہوگی. اور اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورۃ التحریم آیت نمبر 6، جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ علیھا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون. اے مومنو، تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اور اس آگ پر یعنی اس جہنم کی آگ پر ایسے فرشتے ہیں جو نہایت ہی سخت دل
اور مضبوط قسم کے ہیں، لا یعصون اللہ ما امرهم، ان فرشتوں کو جو حکم دیا ہے اس کی معصیت وہ نہیں کرتے ہیں، ویفعلون ما یؤمرون، اور جو کام انہیں سونپا گیا ہے، جس چیز کا حکم دیا گیا ہے اس کو وہ بجا لاتے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے مومنوں، اور مومنوں میں یہ مرد عورت سب شامل ہیں، تو معلوم ہو جاؤ کہ ایک خاتون ہے، ایک ماں ہے، گھر میں زیادہ اوقات وہ رہتی ہے، اور ایک باپ گھر سے باہر زیادہ رہتا ہے، اس لیے اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے بچوں کی تربیت میں اس ماں کا ایک اہم کردار ہونا چاہیے۔ اور چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب، جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہترین سیمپل اور نمونہ ہیں، لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ، جو اللہ کی امید رکھتا ہو اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہو، وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے وہ یاد کرتا ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سمپل اور نمونہ ہیں۔ ایک ماں کا کردار ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے بچوں کی اسلامی تربیت کرے، ان کو اسلامی ماحول میں ڈھالے۔ اور جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے ہیں تو سنن ترمذی کی حدیث، جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب صفۃ القیامہ کے اندر ذکر کیا ہے، راوی حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما ہیں، فرماتے ہیں كنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما فقال یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ تجدہ تجاہک اذا سألت فسل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ الى آخر الحدیث۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ اے غلام، میں تم کو چند باتیں سکھلانا چاہتا ہوں، احفظ اللہ یحفظ، اللہ تعالیٰ کے احکام کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ تعالیٰ کے قوانین کی حفاظت کرو، اللہ تبارک تعالیٰ کو تم پاؤ گے، اللہ تعالیٰ کی مدد تمہارے لیے شامل حال ہوگی، اذا سألت فسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، جب مانگو تو اللہ تعالیٰ سے مانگو، مدد طلب کرو تو اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ابن عباس رضی اللہ عنہما جو غلام ہیں، ننھے منھے بچے ہیں، انہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عقید توحید سکھلا رہے ہیں۔ ایک خاتون کو بھی چاہیے، ایک ماں کو بھی چاہیے کہ سب سے پہلے وہ اپنے بچے کو عقید توحید سکھائے، اس کے دل و دماغ میں توحید کو راسخ کرے۔ اور اس سلسلے میں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جن کے بارے میں ابن سعد رحمہ اللہ طبقات الکبریٰ کے اندر تحریر فرماتے ہیں، نقل فرماتے ہیں، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے بیٹے انس رضی اللہ عنہ کو، جن کی عمر 2 سال کی ہے اور انہیں کلمہ شہادتین کی تلقین کر رہی ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، کاش کی آج ہمارے معاشرے میں جو ہماری مائیں ہیں، بہنیں ہیں، جو خواتین ہیں، ان کے اندر بھی یہ بیداری آ جائے، عقید توحید کی اہمیت کو سمجھ لیں کہ اپنے ننھے منھے بچوں کو پہلے کلمہ شہادتین کی تلقین کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ عقید توحید یہ انسان کی زندگی میں اہم ہے، بلکہ عقید توحید یہ انسان کی زندگی میں اس کی مثال ریڑھ کے ہڈی کی ہے، کہ اگر ایک انسان کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے تو زندہ رہتے ہوئے وہ مردہ انسان کی شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے۔
ایسے ہی ایک انسان کی زندگی میں عقیدہ توحید کی اہمیت ہے کہ اگر انسان کے عقیدے میں کھوٹ ہے، کوئی خامی ہے، نقص ہے، تو ایسے انسان کی عبادت بارگاہ الہی میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں کتنی ایسی خواتین ہیں کہ جنہیں اس بات کی توفیق نہیں ہوتی ہے کہ اپنے بچے کو صغر سنی سے، بچپن ہی سے، اپنے بچوں کو کلمہ توحید کا، عقیدہ توحید کا درس دیں، ان کے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا کریں، ان کو ڈرائیں تو اللہ تعالیٰ سے ڈرائیں، بیٹا اگر ایسا کام کرتے ہو اس کام کرنے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ جب ناراض ہو جائے گا، تم جو بھی چیزیں مانگو گے اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ تم سے روٹھ جائے گا۔ ڈرنا ہے تو ڈرو صرف اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی نفع اور نقصان کا مالک ہے۔ یہ درس ایک ماں کو دینا چاہیے اپنے بچے کو۔ لیکن معاملہ یہ ہوتا ہے کہ کتنی ایسی خواتین ہیں کہ گھروں میں یہ آلات شیاطین، یہ وی سی آر، یہ ٹیلی ویژن اور دوسری چیزیں موجود ہوتی ہیں، وہ خود بیٹھ کر کے فلمیں دیکھتی ہیں اور وہی فلمی گانے وہ کچن میں یا عام وقت میں وہی گنگناتی ہیں، اور ان بچوں کو وہ فلمی گانے سکھاتی ہیں اور وہ ننھی منھی بچی بھی فلمی گانے کو گنگناتی ہے۔ تو ماں کا کردار یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ مانتے ہوئے سب سے پہلے اپنے بچے کو عقیدہ توحید کا درس دے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایک ماں کو چاہیے کہ اپنے بچے کو وہ نماز کی تربیت دے، عقیدہ توحید دلوں میں بٹھا دے۔ اس کے بعد میں اسے چاہیے کہ نماز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جس کو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن نبی داؤد کی کتاب الصلاۃ کے اندر ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین وضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین وفرقوا بینہم فی المضاجع۔ اپنے بچوں کو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں تو تم انہیں نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب یہ بچے 10 سال کے ہو جائیں تو نماز نہ پڑھنے پر ان کو مارو۔ وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَضَاجِعِ، اور بستر ان کا الگ کر دو۔ دو بچے ہیں، دو بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں، ان کا لحاف، ان کا بستر الگ کر دو تاکہ کسی قسم کی اخلاقی گراوٹ، اخلاقی بیماری ان کے اندر نہ پیدا ہونے پائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 سال کے بچے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا کہ انہیں نماز کا حکم دیا جائے، 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھنے پر انہیں مارا جائے۔ لیکن آج معاملہ یہ ہے کہ وہ ماں 40 سال کی، 50 سال کی ماں ہو چکی ہے، خود وہ تاریخ صلاح ہے، خود نماز نہیں پڑھتی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اپنے بچے کو کیسے وہ نماز کا حکم دے سکتی ہے۔ بلکہ آج افسوس یہ ہوتا ہے کہ وہ ماں اپنے اس بچے کو فجر کی نماز میں انسان اٹھتا ہے نماز پڑھنے کے لیے، پورا گھر سویا رہتا ہے۔ آپ جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، جس سماج میں رہتے ہیں، جس بلڈنگ میں رہتے ہیں، دیکھیے نماز فجر کے لیے جب انسان اٹھتا ہے تو کتنے اس میں رہنے والے ہیں، لیکن چند گنے چنے فلیٹ کی لائٹیں آن ہوتی ہیں، باقی پورے لوگ سوئے ہوئے ہیں۔ ہاں اس ماں کو فکر ہے کہ بچے کی اسکول جانے کا بس نہ چھوٹنے پائے، اس وقت پر وہ اٹھتی ہے اور اس بچے کو بس اسٹاپ پہ لے کے پہنچتی ہے، لیکن اسے اس کی توفیق نہیں ہوتی کہ خود وہ نماز کی پابند ہو اور اپنے بچے کو نماز پڑھنے کی عادت ڈالے۔ تو یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت۔ اسی طریقے سے ایک ماں کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو اسلامی آداب اور اسلامی طور طریقے سکھلائیں۔ چنانچہ صحیحین کی حدیث جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب النفقات کے اندر
اور امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الاشربا کے اندر ذکر کیا ہے، راوی حدیث عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، کہتے ہیں کنت غلاما فی حجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکانت یدی وطیس فی الصحفہ فقال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک۔ عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں تھا، اور چونکہ جب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا، عدت گزرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں جب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتی ہیں، تو آپ کے پہلے شوہر سے یہ بیٹے عمر بن ابی سلمہ بھی تھے، ان کو ساتھ میں لے کے آتی ہیں، تو کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں تھا، سرپرستی میں تھا، اور میرا ہاتھ پلیٹ میں چل رہا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا غلام سم اللہ، اے بچے سم اللہ، بسم اللہ کہو، وَكُلْ بِيَمِينِكَ، اور داہنے ہاتھ سے کھاؤ، وَكُلْ مِمَّا يَلِيكَ، تمہارے سامنے جو کھانا ہے وہ کھاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ننھے منھے بچے کو کھانے کے آداب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھلا رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ وہ ننھا منہ بچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پہ موجود تھا، اور بغیر بسم اللہ کیے ہوئے، اور داہنے ہاتھ سے نہیں بلکہ بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، اور اس کا ہاتھ پلیٹ میں صحن میں پورے طور سے جہاں سے چاہا وہاں سے وہ بچہ کھانے کو اٹھا رہا تھا، کھا رہا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھانے کے تین آداب سکھلائے۔ پہلا ادب کہ کھانے سے پہلے بسم اللہ کہو، دوسرا ادب کہ کھانا داہنے ہاتھ سے کھاؤ، اور کھانے کا تیسرا ادب کہ پلیٹ میں جب بیٹھے ہیں، آپ بھی بیٹھے ہیں اور بھی لوگ ہیں، تو آپ کے سامنے پلیٹ میں جو کھانا ہے وہاں سے کھاؤ، پورے پلیٹ میں ہاتھ مت چلاؤ۔ لیکن آج یہ ہے کہ آج کتنے ایسے گارجین ہیں، چاہے وہ باپ کی حیثیت سے ہوں یا وہ ماں کی حیثیت سے وہ خاتون ہو، کتنے ایسے لوگ ہیں کہ خود ہی انہیں کھانے پینے کے آداب نہیں آتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اپنے ان بچوں کو وہ ادب کیسے سکھلائیں گے۔ ہونا یہ چاہیے کہ ان بچوں کو ادب سکھلائیں۔ ادب یہ ہے کہ جب آپ کھانے کے دسترخوان پہ بیٹھیں، آپ کی وہ ننھی منھی بچی ہے یا آپ کا وہ ننھا منھا بیٹا ہے، آپ جب بیٹھیں تو آپ کہیں بسم اللہ، اور داہنے ہاتھ سے کھائیں، اور اپنے سامنے جو پلیٹ ہے، پلیٹ میں جو سامنے کھانا ہے اپنے سامنے سے کھائیں، پورے پلیٹ میں ہاتھ نہ چلائیں۔ جب وہ ننھا منھا بچہ دیکھے گا یا ننھی منھی بچی یہ چیز دیکھے گی، تو ظاہر سی بات ہے آپ کے اس اخلاق کو اپنائے گی۔ چونکہ ایک بچہ ہوتا ہے یا بچی ہوتی ہے، اپنے گارجین کو، سرپرست کو، ماں اور باپ کو جو بھی چیز کرتے ہوئے وہ دیکھتے ہیں، ان کے ذہن میں آٹومیٹک یہ چیز آتی ہے کہ یہ کام بہتر ہے، یہ کام اچھا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے والد محترم، یا یہ ہے کہ ہماری والدہ یہ کام کر رہی ہیں کیونکہ یہ کام بہتر ہے، اچھا ہے۔ گرچہ وہ کام بہتر نہ ہو، گرچہ ان کا وہ عمل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو، لیکن ان کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے۔ اس لیے ایک ماں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے اسوہ حسنہ ہو، ایک اچھا سمپل اپنے آپ کو پیش کرے، تاکہ اس کی جو بچی ہے یا اس کے جو بچے ہیں وہ اس ماں کے اچھے اخلاق کو، اچھے کردار کو اپنائیں۔ کیونکہ ماں، یہ ان بچوں کے لیے ماں کا گود یہ پہلی درسگاہ ہے، تو ہونا یہ چاہیے کہ اس کی رعایت کی جائے کہ ان بچوں کو اسلامی آداب، اسلامی احکام اور اسلامی طور طریقے سکھائے جائیں، نہ کہ مغربی تہذیب اور مغربی کلچر،
ویسٹرن کلچر ان کو سکھلائے جائیں کہ بائیں ہاتھ سے کھانا کھائے، کھڑے ہو کر کے کھانا کھا لے، جس طریقے سے چاہے اپنی زندگی گزارے، تو یہ چیزیں ایک اسلامی ماحول میں نہیں ہونی چاہیے، جس کی رعایت ہونی چاہیے۔ اور چونکہ اسی طریقے سے یہ ہے کہ بچوں کو سچ بولنا سکھلایا جائے، بچوں کو جھوٹ بولنے سے منع کیا جائے، اور ظاہر سی بات ہے کہ سچ بولنے کی عادت جب ڈالی جائے گی، جب خود ماں باپ یہ سچ بولیں اور یہ لوگ خود جھوٹ بولنے سے اجتناب اور پرہیز کریں اور بچوں کے سامنے وہ سچ ہی بولیں۔ چونکہ عام طور سے دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک ماں ہے، اس کی سہیلی نے فون کیا کہ میں آپ کے گھر ملنے کے لیے آنا چاہتی ہوں، اور وہ اس سے ملنا نہیں چاہتی ہے، فوراً فون پہ جواب دیتی ہے کہ ایسا ہے کہ میں ہاسٹل میں ہوں، یا یہ ہے کہ میں شاپنگ مال میں ہوں، یا یہ ہے کہ میں سبزی مارکیٹ میں ہوں، تاکہ وہ خاتون نہ آئے۔ اب ظاہر سی بات ہے، جب بچی اس چیز کو سنے گی کہ اس کی ماں بیڈ روم میں ہے، اپنے گھر پہ ہے، اور اس کی سہیلی جب ٹیلی فون کر رہی ہے، اس کو کہہ رہی ہے کہ میں گھر میں نہیں ہوں، تو ظاہر سی بات ہے یہ قدوے سیاح ہوا، اور اچھا نمونہ وہ نہیں پیش کر رہی ہے، جس کی بنیاد پر وہ بچی بھی کل اپنے اس ماں سے جھوٹ بولنا سیکھے گی۔ تو ضروری ہے کہ قدوے حسنہ ہوں، اور جھوٹ بولنے سے وہ ماں اجتناب اور پرہیز کرے۔ چونکہ آج کی نشست اسی پر ختم ہو رہی ہے، انشاءاللہ اس موضوع سے متعلق مزید باتیں انشاءاللہ آئندہ نشست میں آپ کے سامنے تفصیل سے پیش کی جائیں گی۔ جب تک کے لیے آپ اجازت دیجیے، شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔